वेरी वार्म वेलकम टू दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। आप अपनी आरा से हमेशा आगाह कर सकते हैं फ्रंट लाइन कामरान के ट्विटर अकाउंट पे। कराची में जब मुस्तफा कमाल साहब जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान करते हैं तो अब तो ये अंडरस्टूड सी बात होगी, कॉमन सेंस, कि कोई ना कोई एमक्यूएम का जो है वो आंखों का तारा टूट के गिरेगा मुस्तफा कमाल साहब के आंगन में। और आज वो जो तारे थे वो थे रजा हारून साहब। रजा हारून साहब से 2 साल पहले मेरी गुफ्तगू हुई लंदन में, और उस वक्त से वैसे तो मेरे इल्म में था कि ये खुश नहीं है एमक्यूएम से और ये रॉ वगैरह इन तमाम चीजों को लेकर, लेकिन बड़ी खूबसूरती से एमक्यूएम का जो नया ग्रुप बन रहा है ये दहशतगर्दी को लेकर या भत्ते को लेकर या लाशों को लेकर कोई बात नहीं कर रहा। वो बात कर रहे हैं पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट के हवाले से, रॉ की हवाले से वो कह रहे हैं हमारा डिसेंट है। अल्ताफ हुसैन साहब के बयानिया के ऊपर उनका डिसेंट है, उनके शराब पीकर बात करने पर उनकी बातों की नेचर लबो लहजे के ऊपर उनका डिसेंट है, और वो एड्रेस कर रहे हैं सीधा एमक्यूएम के कारकुनों को। ये एक बड़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी पॉलिटिकल मूव है मेरे नजदीक। लेकिन अगेन सवाल ये उठता है कि एमक्यूएम वो पार्टी है जो पीएमएलक्यू पीपल्स पार्टी या पीएमएन की तरह इलेक्टेबल्स की बेस पर नहीं चलती, जहां पर इलेक्टेबल एक ही है और उनका नाम है अल्ताफ हुसैन। और अल्ताफ हुसैन साहब जिसको चाहे उठाते हैं, उठा के वोट दिलवा देते हैं। अब तक ये होता है कि जितने लोग जमा हो रहे हैं मुस्तफा कमाल साहब के पास बहुत बड़े बड़े नाम हैं, लेकिन ये नाम इलेक्शन में इंडिपेंडेंटली नई पार्टी के तहत कितना कमाल दिखा सकेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। रजा हारून साहब ने आज क्या कहा, थोड़ा उसके बारे में सुनते हैं, उसके बाद एमक्यूएम पे भी बात करेंगे, कराची और रेंजर्स के ऊपर भी बात करेंगे आज के इस शो में। रजा हारून साहब, ये एमक्यूएम वो एमक्यूएम है ही नहीं जिस एमक्यूएम के लिए हम इस एमक्यूएम में आके खोल कर आए थे। वो किसी एक शख्स को मुतमईन करने के लिए, वो किसी एक शख्स को कायद के बाद खुदा का दर्जा देकर उसकी पूजा करने के लिए तो नहीं बनाई गई थी। हमारे जो मिडिल क्लास के लोग थे सब अपर क्लास के हो गए। ये गुरूर, घुमंड, सुरूर, अना, एहसास कमतरी, ये फहश जुबान का इस्तेमाल, ये इखलाक से गिरी हुई बातें। कभी कभी रात में हैप्पी आवर शुरू होता था और वो हैप्पी आवर में हम सब हैप्पी रहते थे, और फिर वो हैप्पी आवर जो हैप्पी 24 आवर हो गया। -1 तो अंदर से हो रहा है, बाहर की जरूरत थोड़ी, साजिश की जरूरत नहीं है, खत्म हो गई साजिश की जरूरत। आपकी अपनी मार्केटिंग बहुत है आपके ब्रांड के लिए। रॉ से मदद मांगने के बाद सुबह कह रहे हैं कि हमने तो वजाती बयान आ रहा है, माफी मांगी जा रही है। नेटो की अफवाज को आप पाकिस्तान में बुला रहे हैं, यूएन को आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान में आ जाओ, रॉ को आप कह रहे हैं पाकिस्तान में जाओ। भाई आप कब आओ? रजा हारून साहब की आप बात सुन रहे थे। हमारे साथ शायद आरिफ साहब मौजूद है। शाह साहब बहुत बहुत वेलकम। तलाल चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया, बाकी लोग जिस आते रहेंगे मैं बताता रहूंगा। शायद आरिफ साहब, कितना बड़ा चैलेंज है मुस्तफा कोई मूवमेंट के लिए, जिस तरह रोज मुस्तफा कमाल साहब एक से एक नया बंदा जो है वो एमक्यूएम का लेके आ रहे हैं। देखिए, ये चैलेंज बहुत बड़ा है और ये चैलेंज पहले से मौजूद था। असल में हमारी सियासी जमातें, जो कौमी सियासी जमातें हैं, उनकी नाअहली या बेअमली की वजह से ये मुर्दा जो है अभी तक एमक्यूएम का मौजूद है, दफन नहीं हुआ। आप देखिए कि पहले तो मुशर्रफ साहब ने उसको जिंदा किया और फिर उसको पैसे दिए, उसको इख्तियारात दिए, यानी वहां गवर्नर जो था एमक्यूएम को, गवर्नर बाख्तियार था और मेयर बाख्तियार था, और सारे वसाइल उनके पास थे, सारे इख्तियारात उनके पास थे। फिर जरदारी साहब जो थे उनकी मजबूरी थी, क्योंकि पीपल्स पार्टी कराची शहर में कभी कोई पॉपुलर पार्टी रही नहीं है। वो जो लिसानी फसादात हुए थे उसके, मियां नवाज शरीफ साहब ने तो कसम उठा ली कि कराची और सिंध जो है वो पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के हवाले है, हमने कुछ वहां जाके नहीं करना। जब इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ को लेकर गए तो देखिए पजीराई हुई इब्तिदा में, लेकिन उन्होंने भी कराची पर तवज्जो नहीं दी, कभी जाके बैठना। वो सुबह गए, शाम को सैर सपाटे के लिए जाते थे, गए और वापस आ गए। मजबूरी थी कराची के अवाम की। तो ये कौन कर रही है? मुस्तफा कमाल साहब? मैं समझता हूं कि देखिए, मुस्तफा कमाल, रजा हारून, डॉक्टर सगीर की जो बातें हैं उससे लगता है कि चूंकि वो अंदर के लोग हैं, उन्हें पता है कि अंदर रेजिस्टेंस किन बातों कारकुन करते रहे, कारकुन किस बुनियाद पर अल्ताफ हुसैन से नाला हैं। इनकी बातों से ये पता चलता है कि अंदर रिजेंटमेंट जो है किन बातों पर है। वो इश्यूज उठा रहे हैं जिसकी वजह से अल्ताफ हुसैन साहब मुहाजिरों के दिलों से या एमक्यूएम की क्यादत के दिलों से उतर चुके हैं या उतर रहे हैं। आपको लगता है ऐसा? मैं समझता हूं बिल्कुल है। सिर्फ
ضرورت اس بات کی ہے کہ اب کوئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اور قومی جماعتوں کی طرف سے ایسا رویہ اختیار نہ کیا جائے کہ اس بغاوت کو فروغ کرنے میں. یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. جی طلعت چودھری صاحب, آپ پہ بھی الزام لگایا, پیپلز پارٹی حکومت میں الزام بنتا ہے. فاروق ستار صاحب نے کہا ہے کہ آپ ان کے جو اراکین قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی, آپ تو نہیں, مطلب کچھ لوگ خفیہ منظم طریقے سے ایم کیو ایم کے ایم این ایز اور ایم پی ایس کو جو ہے وہ ٹیلی فون کالز کر کے تھریٹ کر رہے ہیں. آپ وفاق کی ایک پارٹی ہے, وفاق کی حکومت ہے آپ کے انڈر, رینجرز کے انڈر بھی یہ لوگ ہیں, کچھ لوگ جو قیدی ہیں جن کو ریفرنس دے رہے ہیں, یہ قومی اسمبلی کے لوگ آپ کے کولیگز بھی ہیں. آپ کا اپنا ریئیکشن کیا ہے اس بات پہ کہ ایسا پاسبل ہے کہ ایک پارٹی کے ایم این ایز ایم پی ایس کو جو ہے وہ تھریٹنگ کالز مل رہی ہیں نامعلوم نمبرز کی طرف سے, اور پارٹی کو بریک کیا جا رہا ہے بقول فاروق ستار صاحب کے؟ اور آپ کا کیا ٹیک ہے بینگ اے پولیٹیشین, بینگ اے ڈیموکریٹ؟ کامران شاہ صاحب, ایک ہماری نون لیگ کی پالیسی ہے اور پرائم منسٹر بڑے کلیئر ہیں اس بات پہ, کیونکہ ہم بھی اسی طرح کے دور سے بہت دیر پہلے گزرے جبکہ یہ سب کچھ ٹیسٹ ٹیوب جماعتیں بنائی جاتی تھیں اور خاص قوتیں بناتی تھیں. کبھی کوئی نیب استعمال ہوتی تھی, کبھی کوئی اور سیکورٹی ایجنسی استعمال ہوتی تھی. ہم بالکل کسی آرٹیفیشل چینج کے, کسی زور زبردستی کی سے پارٹی کو توڑنے سے پہ یقین نہیں رکھتے. اور اگر ہم نے اس پارٹی کو کمزور کرنا ہوتا, ایم کیو ایم کو توڑنا ہوتا, تو کامران شاہ صاحب آپ جانتے ہیں کہ استعفے قومی اسمبلی سے, سینٹ سے, صوبائی اسمبلی سے اگر رکے ہیں اور اگر ہم واپس لے کے آئے ہیں تو اس کا سب سے بڑا جو کریڈٹ ہے وہ نون لیگ کو جاتا ہے. اگر اس وقت وہ قبول کر لیے جاتے تو آج شاید ایم کیو ایم کے ایک نہیں کئی اور ٹکڑے ہو چکے ہوتے. تو ہم اس پہ یقین نہیں رکھتے. باقی یہ اپنے اندر کے جو مسائل ہیں ان کے, وہ انہیں چاہیے. آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں ایز اے بینگ اے پولیٹیشین, بینگ اے ایک پولیٹیکل آبزرور, چلے پی ایم ایل این کو سائڈ پہ رکھ کر, بینگ اے پولیٹیکل آبزرور آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ اتنی بڑی پارٹی کے اندر سے ایک انقلاب برپا ہوا ہوا ہے یا بغاوت ہوئی, جو کچھ بھی ہوا ہوا ہے؟ دیکھیں, میں کامران صاحب, مجھے یہ لگتا ہے ایز اے سیاسی کارکن کہ الطاف حسین صاحب کی جو صحت ہے وہ انتہائی خراب ہے. اور اس وقت پارٹی کے اندر ایک سائڈ پر یہ جو نیا گروپ, دوسری سائڈ پر فاروق ستار اور اس کے ساتھی پارٹی پر کنٹرول کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور جیسے جیسے جتنے دن گزرتے جا رہے ہیں اور الطاف حسین صاحب منظر عام پر نہیں آ رہے, یا وہ فاروق ستار اور ان کے لوگوں کی باتوں کے ساتھ اس طرح میچ کر کے ان کی کوئی تصویر, کوئی گفتگو وہ نہیں آ رہی. گفتگو آپ نے پابندی لگائی ہوئی ہے, وہ کہہ رہے ہیں پابندی, روز گفتگو کر رہے ہیں وہ تو لوگوں سے اپنے. دیکھیں کامران صاحب, میرا خیال ہے آپ سے ٹیلی فون پر بات کرنے پہ تو کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ اگر آپ کو ایک ٹیلی فون کر دیں یا وہاں پر لندن کے صحافیوں کو جمع ہو کر انہوں نے بی بی سی سے بات کی ہے, طلال بھائی بی بی سی سے بات کی ہے انہوں نے. یہ بی بی سی سے انہوں نے بات جو ہے ان کے ایک, میں نے وہ پروگرام سنا ہے جس صحافی کو انہوں نے کہا ہے کہ جی بی بی سی سے انہوں نے آج کے کل بات کی ہے. لیکن مجھے جو لگتا ہے, آپ نے میری آبزرویشن جاننا چاہیے, مجھے یہ لگتا ہے کہ الطاف حسین کی صحت کے حوالے سے مسائل ہیں اور اس وقت دو گروپس, ایک فاروق ستار صاحب اور ان کے ساتھی اور دوسری یہ نئی لوگ, یہ اب پارٹی پر کس کی سائڈ پر وزن پڑتا ہے یہ اس کی کوشش اور کاوش اور آپس میں کر رہے ہیں. رائٹ, یہ بڑی انٹرسٹنگ, آپ حکومت کے ایم ایل اے کی طرف سے بڑی انٹرسٹنگ یہ آبزرویشن ہے. جی مظہر عباس صاحب, یہ جو آج رضا ہارون صاحب بھی شامل ہو گئے, ابھی اور بھی نام لیے جا رہے ہیں, خوشبو شجاعت صاحبہ کا نام لیا جا رہا ہے, وہ تو خیر نالا بھی بہت تھی, ہم نے دیکھا ان کی سرعام سرزنش بھی کی الطاف حسین صاحب نے, حیدرآباد رضوی صاحب بھی غائب ہیں, سبزواری صاحب بھی غائب ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ تمام لوگ بھی اگر شامل ہو جائیں بیچ میں پارٹی کے اندر تو ایم کیو ایم کو کوئی بہت بڑا چیلنج ملے گا, یا آپ کو لگتا ہے نہیں, کیونکہ ایم کیو ایم الیکٹیبلز کی جماعت نہیں ہے, سب سے بڑے الیکٹیبل اس میں الطاف حسین صاحب ہی ہیں, تو فرق نہیں پڑے گا, وہ جیتنا اس نہیں جو الطاف حسین صاحب کے ساتھ ہوگا. واٹس یور ٹیک مظہر صاحب؟ دیکھیں کامران, دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ ایم کیو ایم کی پوری جو سیاست بیس کرتی ہے وہ ہمیشہ سے الطاف حسین صاحب کی گرد گھومتی ہے. اب آپ کچھ بھی کر لیں, اب تک جو سیاست رہی ہے 30 سال میں, دو چیزوں پہ ووٹ پڑتے ہیں, ایک الطاف حسین صاحب کی شخصیت اور دوسرا پتنگ جو ایم کیو ایم کا الیکشن سمبل ہے. اس کے علاوہ کینڈیڈیٹ کون ہے, اس کینڈیڈیٹ کا میرٹ کیا ہے, ڈی میرٹ کیا ہیں, اس کو کبھی بھی لوگوں نے جج نہیں کیا. ان کی پوری کیمپین رہی ہے ہمیشہ سے, جس میں یہ سارے لوگ بھی شامل ہیں جو اب الگ ہیں, وہ بھی اسی کا حصہ رہے ہیں.
اور اب بھی جو جس کو یہ کہا جا رہا ہے اقتدار کی لڑائی، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی گدہ نشینی یا اس کی لڑائی ہے، اور الطاف حسین صاحب کو اس میں فیصلہ کرنا پڑے گا. اور میرا خیال ہے اگر الطاف حسین صاحب نے ایک فیصلہ کر لیا اور اپنا جانشین کسی کو مقرر کر لیا تو ایم کیو ایم کی بہت سی پرابلمز اس سے سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی. لیکن اگر ایسا نہیں ہوا تو ایم کیو ایم کے اندر پرابلمز رہیں گی، لیکن اس پرابلم کی جو بیسک ہے، وہ اصل چیز جو مصطفیٰ کمال کا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایم کیو ایم کے ووٹر کو کس حد تک اس چیز کے کنونس کر سکتے ہیں کہ جو الزامات وہ لگا رہے ہیں وہ الزامات درست ہیں. آپ کے نزدیک ابھی تک کتنا کنونس کیا ہے مصطفیٰ کمال صاحب نے؟ سر آپ کے نزدیک اب تک کتنا کنونس کیا ہے اتنے اہم لوگوں کو لینے کے بعد؟ نہیں دیکھیے نہیں اہم لوگ امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ کیا وہ اپنے ووٹر کو کنونس کر پائیں نہیں کر پائیں. اس کا تعین ایک تو جب وہ اپریل کے وقت میں جلسہ کریں گے اس سے اندازہ ہوگا کہ اس میں کتنی بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں، اور دوسرا جب وہ آئندہ الیکشن لڑیں گے غالباً 2018 میں اس سے جج ہوگا کہ مصطفیٰ کمال کی پارٹی کتنی بڑی پارٹی بن کے ابھرتی ہے اور ایم کیو ایم کو کتنا نقصان ہوتا ہے، یا ایم کیو ایم اور ان کے درمیان لڑائی میں کوئی تیسرا فریق جو ہے وہ اس سے فائدہ ہوتا ہے. صاحب آپ بھی کراچی میں رہتے ہیں اور آپ تو وہاں پہ جو کراچی کے شہری ہے، خاص طور پہ مہاجر بھائیوں کی بات کر رہا ہوں میں، وہ ان کا پلس کیا ہے آپ کے نزدیک؟ وہ کتنا اٹریکٹ ہوئے ہیں اس وقت مصطفیٰ کمال صاحب کی باتوں سے؟ آپ لوگ تھوڑا اپنا مشاہدہ شیئر کریں. دیکھیں ایک چیز سے وہ ڈس اپوائنٹ ہوئے ہیں، اور وہ یہ کہ 2013 کے بعد سے الطاف حسین صاحب کی جو تقریریں ہیں اس سے ان کو مایوسی ہوئی ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی ان کے اندر ابھی بھی وہ شکوک و شبہات موجود ہیں کہ یہ جو گروپز بنتے ہیں یا گروپ بنائے جاتے ہیں یہ مہاجر ووٹ کو تقسیم کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. یہ ان کا پرسپشن ہے. انہوں نے ماضی کے لحاظ سے جیسے انہوں نے کہا کہ جی آفاق اور عامر جب الگ ہوئے اس سے جو ہے ان کو نقصان ہوا. اس کے بعد عظیم احمد طارق یا ڈاکٹر عمران فاروق ان کے اختلافات کی بنیاد پہ تو ابھی وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مصطفیٰ کمال واقعی صحیح معنوں میں پارٹی کو آرگنائز کر پاتے ہیں، اپنی پارٹی بنا پاتے ہیں، اور ان ایشوز پہ جن ایشوز کی بنیاد بالکل نے اپنی پوری جماعت لانچ کی ہے. بالکل صحیح. میاں عتیق صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. مجھے کوئی موومنٹ سے آپ کا ابھی تک میں نے ویسے کہہ دیا پورا ہی تعلق ہے. جی آواز آ رہی ہے آپ کو سینیٹر صاحب؟ جی کامران بھائی بالکل آ رہی ہے. السلام علیکم. آپ کی شرارت بھی میں دیکھ رہا ہوں. نہیں میں ویسے ہی میرے منہ سے نکل گیا، جان بوجھ کے لیے نکلا. سینیٹر صاحب ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ تسی بڑی شے ہو جناب. نہیں سر میں آپ خیریت سے نا؟ آپ اللہ کا شکر بھائی، الحمدللہ اللہ کی مہربانی. سمجھ نہیں آ رہا آپ سے سوال کیا پوچھوں، کیونکہ پابند سلاسل ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ سے بات ہی نہ کی جائے اس ایشو کے اوپر. اب اگر آپ کہیں گے تو پوچھوں گا، ورنہ پھر کچھ اور پوچھوں گا. پھر پوچھوں گا کوڑا کچرا کتنا ہے کراچی میں، کتنا ٹن اٹھایا، کتنا ٹن رہ گیا، آب و ہوا کیسی ہے کراچی کی. آپ بتائیں کیا پوچھوں آپ سے؟ میں تو پنجابی بھرا ہاں، تسی جو عزت دے نال پوچھو میں عزت نال جواب دے دیاں گا. تو جی پھر عزت نال پہلا سوال ہے یہ سینیٹر صاحب کہ کتنا بڑا چیلنج آپ فیل کر رہے ہیں یا بالکل نہیں فیل کر رہے یہ تمام جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہے مصطفیٰ کمال صاحب کی؟ دیکھیے میں اس میں صرف یہ کہوں گا کہ آنے والا وقت انشاءاللہ بتائے گا. اور جیسا کہ ابھی مظہر بھائی نے بتایا، میں نے تھوڑا سا ہی سنا کہ اس سے پہلے بھی متعدد بار کوششیں ہوتی رہی اور اللہ کی مہربانی سے الطاف بھائی قائد تحریک ہمارے اور ایم کیو ایم سرخرو ہوتی رہی. تو انشاءاللہ آنے والا وقت آپ کے سامنے ہے، آپ کو سب کچھ آ جائے گا، کوئی ایسی بات نہیں. اچھا سینیٹر صاحب میں ریکارڈ کے لیے پوچھنا چاہ رہا ہوں اپنے پروگرام کے اور لوگوں کے ریکارڈ کے لیے. ہم نے اس سے پہلے جتنے بھی ایم کیو ایم کے لوگ ہیں نامی گرامی، ان کے آپ بھی نامی گرامی ہیں. آپ سے پہلے مصطفیٰ کمال صاحب، رضا ہارون صاحب، مجھے بھی 10 سال ہو گئے پاکستانی میڈیا میں. 10 سال ڈیفینڈ کیا ہے الطاف حسین صاحب کو انہوں نے، اور اسی طرح ڈیفینڈ کیا جس طرح آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا غلط کیا ہے، اپنے تئیں انہوں نے بالکل ٹھیک کیا ہے. آپ بھی صحیح کر رہے ہوں گے، آپ کے پارٹی کے لیڈر ہیں اور آپ بلیو کرتے ہوں گے یہ بات صحیح ہے. لیکن اس کے بعد اب میرے لیے بڑا سرپرائزنگ تھا جب الطاف حسین صاحب کہا، انہوں نے الطاف بھائی نہیں کہا. تو مطلب آپ ریکارڈ کے لیے آپ یہ ہمیں بتائیں گے کہ آپ جو ہے ابھی ایم کیو ایم کے ساتھ ہی ہمیشہ رہیں گے؟ کبھی یہ نہیں ہوگا کہ میں بھی آپ کا ایسے انٹرویو کر رہا ہوں اس طرح میں نے مصطفیٰ کمال صاحب کا لاسٹ ویک کیا اور ان سے پوچھ رہا ہوں وجوہات کیا ہے، آپ نے اب الطاف بھائی نہیں کہہ رہے، آپ الطاف حسین صاحب کہہ رہے ہیں، اور آپ کے نزدیک یہ تمام الزامات آپ اس سے نہیں
जो उनकी स्पीचेज हेट्रेड रॉ, आप उससे एग्री नहीं करते और आपके सामने नॉलेज भी कोई नहीं है इसकी रिकॉर्ड के लिए। कामरान भाई, मैं सिर्फ एक बात कहूंगा, आपने जो कहा ना कि मैं डिफेंड, यकीन कीजिएगा मैंने कभी भी अल्ताफ भाई को या एमक्यूएम को जो भी मैंने बात की, जो भी मौकफ दिया, वो डिफेंड करने के लिए नहीं, मैं तो जो हकायक हैं और जिस एंगल से बात होती है उस एंगल से बात करने की हमेशा कोशिश करता रहा हूं और इंशाअल्लाह आगे भी करता रहूंगा। जैसा कि जो वक्त के साथ जो हालात है और जो उसमें सच्ची बात है, जो हकायक है, मुझे तो सिर्फ वो आपकी वसातत से, आपके कैमरे की वसातत से। फारूक सत्तार साहब ने बड़ी दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मैं आपसे जरूर जानना चाहूंगा कि इसका क्या मतलब है। वो कह रहे हैं खुफिया नंबरों से उन्हें कॉलें आ रही हैं और उनके एमपी एमएनएस, आपको भी किसी ने कहा है, वो कह रहे हैं एमपी एमएनएस जो है उनको धमकियां दी जा रही है कि जी आप अपनी वफादारियां चेंज कर लें, अपना समुद्र के उस तरफ आ जाएं, और आपके कैदी जो है वो कह रहे हैं हमारे जेलों के अंदर लोग हैं उनको फोर्स किया जा रहा है। सेनेटर साहब, आपको भी किसी ने फोर्स किया है या फारूक सत्तार साहब ने जो बात बताई है, कौन है मेरे जनाब? मैं पहली बात तो ये कहूंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह फारूक सत्तार भाई के बारे में तो सारा पाकिस्तान ही वो काबिल एहतराम हैं, काबिल इज्जत हैं, उनकी बात को सच मानते हैं और आपने शायद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी सुना होगा कि उनके बारे में क्या कुछ कहा जाता है। तो वाकई में ही जो वो कह रहे हैं, बिल्कुल ये जब प्रेस कॉन्फ्रेंस फारूक भाई ने की है तो बिल्कुल हमारे साथियों को डेफिनेटली जो जिस तरीके से कहा है फारूक भाई ने, बताया है सबको कि उनको अप्रोच भी किया जा रहा है और हर तरफ से उन तक कोशिश भी हो रही है, दबाव भी डालने वाली बात है। आप लोग किसी ने फोन किया मियां साहब, आपको किसी ने फोन किया किसी खुफिया नंबर ने कि आप इधर आ जाएं? खुफिया नंबर से सर वो आपको भी शायद कभी आपके भी दोस्त होंगे, वरना सर्कल वाले लोग होंगे, कभी ड्यूरिंग दी आपकी जो ट्रांसमिशन होती है उसमें भी वो जो आता है ना 9 नंबर, तो 9 नंबर वाले फोन तो आते रहते हैं, आप समझते ही हैं कि वो कहां से करता है। मियां साहब, मुझे तो बिल्कुल पता कहां से आते हैं, मैं पूछ रहा हूं आपको वहीं से जहां से मुझे पता है और आपको पता है, आपको कभी आई कॉल कि आप छोड़ दें एमक्यूएम? देखिए फिर ये बात वो जरा जाती है, इसको बहरहाल मुझ पर असर नहीं है किसी का। आप ये यानी कि आई ये कॉल, अल्लाह की मेहरबानी है, अल्लाह की मेहरबानी है कि मुझ पर पहले कभी मैं, क्योंकि आई बिलीव इन इट, जरा सुनिएगा, आई बिलीव इन इट कि कायद के जो सच्चे साथी हैं वो कल भी कायद के साथ थे, आज भी साथ है और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में भी साथ होंगे। ठीक है तलाल भाई, कॉलें खुफिया आ रही है उनको, यार आप फेडरेशन में, आपकी गवर्नमेंट है। नहीं, मैंने ऐसी बात नहीं कही कामरान भाई, मैंने ऐसी कोई बात चले आपको नहीं आ रही, फारूक सत्तार साहब की कॉल काफी लोगों को आ रही है, एमएलए एमपीएस को, मैं उनके लिए आपकी एमक्यूएम के लिए झंडा उठाया मैंने। जी तलाल साहब, बड़ी जाती हो रही है यार ये तो। कामरान साहब, मैंने इसीलिए आपको ये टोका है माजरत के साथ कि सेनेटर साहब की मुझे इस बात पे एतराज है, मुझे फारूक सत्तार साहब की भी बात पे एतराज है। या तो कोई एविडेंस पेश करें या किसी को सामने लेके आए, वो कॉल लेके आए। मैं आपको बड़ा क्लियर कह चुका हूं कि हमारा एविडेंस नहीं होता मेरे भाई, वो कह रहे 9 नंबर से आती है कॉल। मेरी बात सुन ले, मेरी 9 नंबर ही बता देना, 9 नंबर भी आपका आता है कि फलां टाइम पर आपके 9 नंबर आया था। और एक और बात, ये कराची ऑपरेशन को अंडरमाइन करने की बात, सिक्योरिटी एजेंसीज पर इनडायरेक्ट इल्जाम लगाने की बात, यार खुदा का हम खौफ करें, हम अपने जमातों की अंदर की लड़ाइयां क्यों हम इस तरह पेश करते? या कोई, मैं ये यकीन से कहता हूं फारूक सत्तार साहब या कोई भी इनकार, हमें वो एविडेंस दे, हम कार्रवाई करेंगे, लेकिन बगैर सबूत के, खुदा का वास्ता है, अगर कराची में कोई अच्छा काम हो रहा है या सिक्योरिटी एजेंसीज पे ऐसा इल्जाम ना लगाया जाए। सेनेटर साहब सबूत दे दें, वरना इल्जाम ना लगाए या आप सिक्योरिटी एजेंसीज पे जो हर्जा सराई कर रहे हैं, अगर उर्दू मेरी सही है तो। जी सेनेटर साहब, कौम जानती है कि जो हालात हैं, जो कुछ हो रहा है, इससे पहले भी मुतअद्दिद बार हुआ, आपके भी सामने है, तो इंशाअल्लाह वक्त ने साबित किया, चाहे अल्ताफ भाई पर, पाकिस्तान के अंदर एमक्यूएम पर, पाकिस्तान के बाहर जो इल्जामात लगे, कोर्ट्स में भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कायद, हमारे जो सीनियर साथी हैं, वो सब सुरखरू हुए। आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह सब चीजें कौम के सामने होंगी और पता लगता रहा है। इंशाअल्लाह इस दफा भी हमें बहुत यकीन है कि जैसे पहले अल्लाह ने इज्जत रखी है, अभी भी अल्लाह मियां हमारे साथ है, चूंकि जिस तरीके से तो मैं तो खैर ये पहले कह चुका हूं मियां साहब के, असल तो पता चलेगा जब इलेक्शन आएगा कि कौन जीतता है, इसमें तो कोई दो राय नहीं, मैं आपसे एग्री करता हूं इस हद तक। फैसल साहब, आप तो बड़े खुश होंगे। कामरान साहब, तलाल साहब, जी तलाल
कामरान साहब, मुझे लगता है हमारे भाइयों ने जो नंबर है ना वो मुस्तफा कमाल का और अनीस वो कायम खानी साहब का वो सेव ही इस तरह किया हुआ है, प्राइवेट नंबर करके या नो नंबर करके, इसलिए इन्हें आते हैं। वैसे कॉल इधर उधर से नहीं आती। अच्छा चलें, ठीक है भाईजान, ठीक है। आपके पास भी आपके भी दोस्त होंगे, वो जो कॉलें आती है वो नो नंबर सेव नहीं हो सकता। सही, बिल्कुल नहीं, वो किसी भी नंबर को सेव करा रहे हैं। वो मैं कह रहा हूँ किसी भी नंबर को आप एनोनिमस करके सेव कर सकते हैं, अननोन कर बिल्कुल कर सकते हैं। जो फैसल भाई, फैसल भाई आपका, जी मदर साहब, मैं फैसल साहब बोलेंगे उसके बाद मैं आ रहा हूँ स्ट्रेट, लेकिन आप कुछ कहना चाह रहे हैं जी, जरूर आप कह दें फैसल साहब से पॉलिसी। जी मदर साहब। नहीं, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ, हो सकता है वो कॉल हो जो 12 अक्टूबर के बाद तलाल चौधरी साहब और इनके साथियों को आया करती हैं। बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। फैसल भाई, आज वो है ना एक जुमला है बड़ा मशहूर, आज खुश तो बहुत होगे तुम, तो आज खुश तो बहुत होंगे आप कि आप गए भी नहीं, कुछ किया भी नहीं, और आपकी जो पॉलिटिकल राइवल पार्टी है वो अपेरेंटली लग रहा है कि बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में है। खुश तो आज आप बहुत है फैसल साहब, टाई शाही रुमाल वगैरह बड़े खुश। जी जी कामरान साहब, देखिए, जब वो कहते रहे नो जॉब इज फिनिश्ड इन द पेपर वर्क इज डन, बस पेपर वर्क रह गया है। देखिए, जहां तक बात है, जो मुस्तफा कमाल साहब ने सारी बातें की हैं, वो उनके बेटे भी हैं, उनके राइट हैंड मैन भी हैं, और वही सारी बातें हमने तब की जब कोई नहीं कर सका। सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज है, जो मियां अतीक साहब का मस्कीन ग्रुप है, मैं आप उसको मस्कीन ही कहूंगा, कि वहां जो हालात है कि वो कह रहे हैं हमें झाड़ू मारने की जगह नहीं दी जा रही, हमें मशीन। अच्छा काम कर रहे हैं, कराची को साफ कर रहे हैं, ये नो आईडी के, ये तो अच्छा काम कर रहे हैं सर मैं तो हमेशा से कहता रहा हूं कामरान साहब कि बड़ा अच्छा काम है, ये सब काम जो पहले होने चाहिए थे वो अब हो रहे हैं, उनमें से कई लोगों ने यही काम करना है आगे भी। मेरी इस पर कोई राय में कोई साहब एक बात बताइए, इल्ताम साहब आपकी तनकीद के बावजूद इलेक्शन जीते बल्दियाती, यार कैंट में इलेक्शन जीते, क्लीन स्वीप किया है, NA 246 का इलेक्शन उन्होंने, जो आप थप्पा ग्रुप कहते थे, वो फेयर इलेक्शन जीता है। आप तो फिर ये नहीं कह सकते ना, वो इनका पार्टी का इंटरनल मामला, आप लोगों को हराया है एमक्यूएम ने तमाम तर तनकीद 9-0 की रेट्स के बावजूद। फैसल साहब, कामरान साहब से मुझे एक सेकंड दे दीजिएगा। देखिए, मेजरिंग यार्डस्टिक ये है, तो 30 साल से वो जीतते आए हैं, आगे भी जीतते रहे हैं, इस बार भी जीते हैं, ठप्पा माफिया नहीं थी, बड़ी यही मेजरिंग यार्डस्टिक है, बिल्कुल यही हमारी मेजरिंग यार्डस्टिक नहीं, हमारी यार्डस्टिक ये नहीं है ना सर, हमारी यार्डस्टिक ये, जब हमने आवाज उठाई तो हमने सबसे पहले टेलीविजन बंद करवाया, हमने लसानी कत्ल गारत को रुकवाने में मदद की, हमने आग रुकवाई, हमने जिंदा लोगों को लाशें गिराने से बजाय बोरीबंद लाशें कम हुई, रिपोर्टर्स नहीं मारे जा रहे, टीवी चैनल्स नहीं बंद किए जा रहे, स्ट्राइक्स नहीं हो रही, बिजनेस कम्युनिटी काम कर रही है, रेस्टोरेंट्स में बाहर है, बाजारों में चहल पहल है, सब खुल के बात कर रहे हैं, किसी का जमीर जाग गया है, कोई अल्लाह की बातें कर रहा है, कोई हदीसों का रेफरेंस दे रहा है, सब कुछ पाकिस्तान में एक साथ हो रहा है। और क्या आपको चाहिए सर? क्या आप मुझे बताए, हर आदमी ये नहीं, हम क्रेडिट तो अल्लाह की जात को जाता है, हमने तो जो चीजें की वो 6 महीने 5 भाई आपने इलेक्शन जीत के दिखाना है कराची में, फिर आपकी बात में बैठ जाओ, क्यों बदर बादशाह व्हाट्स योर टेक? अभी हम तो मदर साहब से पूछ रहा आ रहे थे हम मदर साहब इनका क्रेडिट जाता सारा ये जो सब कुछ हो रहा है तहरीक इंसाफ का। देखिए, पहले तो देखना ये कि तहरीक इंसाफ में से कितने लोग जा रहे हैं मुस्तफा कमाल के साथ कराची अच्छा और ये चीज सामने आएगी पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद। अच्छा ठीक है, ये वेरी गुड। दूसरी बात साहब जी कंप्लीट कर ले। ठीक। दूसरी बात देखें, जो एमक्यूएम का वोट बैंक है, यार्डस्टिक हो ना हो, उसको पीटीआई उस तरीके से नहीं विन ओवर कर सकी 8 लाख वोट लेने के बावजूद। और जिस तरह आपने खुद कहा कि उसके बाद जो इलेक्शंस हुए और ऐसे इलेक्शंस हुए हैं जो इलेक्शन कंट्रोलमेंट में रेंजर्स के अंदर जीत गए, ऐसे ही है। और तो पीटीआई की ने बातें बहुत उठाई हैं, बातें बहुत की हैं, उन्होंने एमक्यूएम के खिलाफ बहुत बोला है, लेकिन वो उस एमक्यूएम के वोटर को अपनी जानिब रागिब करने में नाकाम रहे। शुरू में किया, एक रिएक्शन हुआ 2013 के इलेक्शन में, उसके बाद पीटीआई डिसअपेयर हो गई कराची में। ठीक है। और तो आज पीटीआई को खुद अपने तौर पे ये सोचना है कि उन्होंने ठीक है, वो जो क्लेम करें लिबरेट करवा दिया, सब कुछ करवा दिया। पीटीआई आज इस पोजीशन पे है क्या कि कल कराची में कोई इलेक्शन होंगे तो पीटीआई जीत जाएगी? सर आपके नजदीक है या नहीं है, ये सवाल तो उठाना मेरा राइट है, आप तो तजिया करें ना सर।
ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں میرے نزدیک پی ٹی آئی اپنا ووٹ بینک کھو چکی ہے کراچی میں. یہ آپ کا انالیسس ہے نا، بالکل. جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر بھی وہ خاطر خواہ کامیابیاں حاصل نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک. اور اس کی دو بنیادی وجہ ہیں. جی. ایک وجہ یہ کہ ان کے انٹرنل ڈفرینسز، اور دوسرے یہ کہ وہ ایم کیو ایم کے اس ووٹر کو اپنی جانب راغب نہیں کر سکے ٹھیک ہے، جو الطاف حسین صاحب سے بھی یہ سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. بالکل ٹھیک ہے. ارشاد صاحب آپ agree کرتے ہیں؟ مصطفیٰ کمال کی طرف. آپ ایگری کریں گے؟ میرے ساتھ اس میں اعتراض ہے مجھے ایگزامپل دے رہے ہیں، آ رہا ہوں. جی طرح صاحب ایگزامپل دے دیں جلدی سے. یہ جو ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی ہیں نا، یہ کبھی اگر آپ گاؤں میں دیکھیں تو کوئی دیگ پک رہی ہو نا تو اس کے قریب جب پک جاتی ہے نا تیار، کہتے ہیں جی سب کچھ میرا ہی ہے. ان سے پوچھے کہ آپ کا اس سے کیا تعلق؟ وہ کہنا جی جڑی تھلے ایک اٹ رکھی سی نا میں گھروں لے کے آیا سی. اچھا. تیرا کوئی تعلق نہیں، نہ دیگ نہ مسالے نہ چیزاں نہ، ساری دیگ کا کریڈٹ لے جا رہے. یار جان دو، دنیا دیکھ رہی ہے کہ کریڈٹ کس کا ہے. اور سچی بات ہمیشہ کریڈٹ جاتا ہے، یہ کریڈٹ جاتا ہے موجودہ حکومت کو اور سیکورٹی فورس. یہ مصطفیٰ کمال کی پارٹی بنائی ہے، اس سے آپ کو کریڈٹ جاتا ہے یار، خدا کا بھروسہ. بھائی جان کیا کہہ دیا آپ نے؟ فلاح صاحب یہ مصطفیٰ کمال صاحب کریڈٹ آپ لے رہے ہیں اور سیکورٹی ایجنسیوں کو دے رہے ہیں. نہیں، میں فیصل صاحب کا کریڈٹ واپس لے رہا ہوں. یہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کا کریڈٹ ہے. ایک ان کے پاس ایک اینٹ ہے، وہ دیکھ کے نیچے جواب تو دینے دیں. فلاح صاحب یہ آپ کے پکائی کسی نے رکھی کسی نے. ویسے آپ نے آج یہ کہا ہے کہ آپ کا اور سیکورٹی ایجنسیوں کا کریڈٹ ہے جو انقلاب آیا ہے ایم کیو ایم کے اوپر. بہرحال فیصل واڈا صاحب جی نہیں، اچھے حالات کا کراچی کے اچھے حالات کا. بالکل ٹھیک ہے. طلال صاحب سن بھی لینا سر. طلال صاحب وہ دیکھ پکی نہیں ہے جس کے نیچے آپ اپنی اینٹ نہ رکھیں. تو اگر وہ ہم نے اینٹ رکھی اس کا کریڈٹ دیں تو دیکھ کا کریڈٹ آپ لے لیں. اور یہ وہ ضمیر کی جنگ شروع ہوئی ہے جو کاف لیگ سے شروع ہوئی تھی، پھر نون میں آ کے رکی، اور یہی اب بھمور جو ہے وہ ابھی پیپلز پارٹی میں بھی جانے والا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ پنجاب کی طرف بھی آنے والا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ ویٹ کریں. کاشف اب یہ گھومے گا. ایک بریک جی میاں صاحب، میں اگر ایک بریک لے لوں اور اس کے بعد آپ کے بعد ارشاد عارف صاحب کو سمجھا انالیسس کے لیے بریک لیتے ہیں. بریک سے پہلے بات اڑتی ان نون نمبر کی کہ ان نون نمبر کے فاروق ستار صاحب کہہ رہے ہیں کالیں آتی ہیں. ہمارے ایگزیکٹو پروڈیوسر ایوب صاحب وہ بتا رہے 2-3 ان نون نمبر تو میں نے بھی سٹور کیے ہوئے لیکن وہ ایجنسیوں کے نہیں ہیں. سر یہ مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے ان نون نمبر تو رات ساری ایجنسیوں پہ چلی جاتی ہے. اچھا، مجھے تو علم نہیں ہے کہ ایسا کو ہوا یا نہیں. اگر بالفرض مان لیا جائے ان کی بات کو، اول تو یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے لوگوں کو کی بات پہ اعتبار کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے. کچھ پتہ نہیں ہوتا، الطاف بھائی کی طرح صبح کچھ کہیں شام کو مکر جائے. اگر مان لیا جائے ٹھیک ہے، جس شہر میں، جس سیاست میں، جس پارٹی میں راہ انوالو ہوگی تو راہ وہاں یہ سب کچھ کر رہی ہوگی تو ہماری ایجنسیاں کیوں نہیں ہوں؟ بالکل ایک پوائنٹ یہ ہو گیا، ایک فطری سی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان سے فاروق ستار صاحب اور وسیم اختر صاحب یہ بتا سکتے ہیں کہ اگست کے آخری ہفتے میں اسلام آباد کے ایک بڑے ہوٹل میں میری موجودگی میں 2 نامور صحافیوں کے سامنے یہ منت سماجت کیوں کر رہے تھے کہ ہمارے وسیم اختر صاحب اور فاروق ستار صاحب کر رہے ہیں. بالکل، فاروق ستار صاحب اور وسیم اختر صاحب کہ جناب ہماری ملاقات کروا دیں ڈی جی آئی ایس آئی سے. اگر وہ تیار نہیں ہیں تو کور کمانڈر کراچی سے بات کرا دیں. اگر وہ بھی تیار نہیں ہے تو ڈی جی رینجر سے کس لیے؟ تاکہ ہم اپنی وفاداری کا یقین دلا سکیں کہ ہم آگے چلنا چاہتے ہیں اور الطاف صاحب کو بھی ہم پھر روک سکتے ہیں کہ وہ اس طرح کی باتیں. آپ کے لیے یہ ایشو ہے ٹربل سم کہ انگلینڈ کی اسکاٹ لینڈ یارڈ اگر کہہ دے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ را سے فنڈنگ لیتی رہی ہے، آپ کے لیے بینگ آف پاکستانی یہ سوال ہے یا نہیں ہے؟ آپ کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے؟ نہیں، دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں بڑا حیران ہوں سینیٹر صاحب سے. جی میں جواب دے رہا ہوں. میرے لیے ارشاد احمد عارف صاحب جو ہے قابل احترام ہیں. انہوں نے بڑے وثوق سے یہ بات کہہ دی کہ ایم کیو ایم کے لوگ جو کچھ بھی کہتے ہیں اس کو جھوٹ سمجھا جاتا ہے. یہ برا نہ منائیے گا، میرا مطلب ہے ماشاءاللہ یہ میں نے یہ نہیں کہا کہ جھوٹ ہوتا ہے. میں نے کہا آپ نے ابھی کہا نا کہ لوگ اس کو سچ نہیں مانتے. تو میں اگر آپ کا تعلق میڈیا سے ہے، میڈیا کے بارے میں کہوں تو شاید لوگوں کا یہی خیال میڈیا آپ کے بارے میں بھی ہوگا، میڈیا کے بارے میں بھی ہوگا. یہ پرسپشن
ہوتا ہے, بنایا جاتا ہے, حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. جیسے آپ بھی ماشاءاللہ لوگوں کو سچ دکھاتے ہیں, کہتے ہیں, ہم بھی اپنی طرف سے اپنا موقف دیتے ہیں, کوئی اس کو مانے نہیں, وہ ارشاد صاحب یہ کہہ رہے ہیں, سینیٹر صاحب ارشاد صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ کسی کالم میں کوئی چیز لکھے اگلے دن اس کی تردید نہیں کریں گے. اس طرح اگر ایک دن الطاف صاحب کوئی بات کہتے ہیں اگلے دن صبح اس کی تردید بھی کر لیتے ہیں, الفاظ واپس, وہ یہ بات کہہ رہے ہیں. اس کے لیے بھی بڑا دل اور وہ جگر کا کام ہے کہ اپنی غلطی کو مان لینا. یہ ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہے. یہ میں تو مانتا ہوں آپ کی ہر ایک کی بس کی بات مناسب نہیں ہے کہ اگر ان جیسا شخص. اچھا, یہ را والی بات بتا دیں, را والی بات کہتے ہیں, ان کو ترجیح ہے, آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں. را والی بات بھی ویسی ہوگی جیسے انہوں نے پہلی بات کہی ہے. اور جہاں تک آپ نے کہا کہ جب تک یہ وہاں سے کسی بھی عدالت سے اس کا کوئی فیصلہ نہ آ جائے, میرے خیال میں ہمیں ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن ویسے سینیٹر صاحب اگر آپ کو پتا چلے تو آپ کے لیے یہ بات بہت بڑی ہوگی یا ارریلیونٹ ہوگی, آپ سمجھیں کہ نہیں اگر کیا ہے تو کیا چیز, اگر آپ جس طرح سر سرفراز مرچنٹ نے بتایا کہ جی اسکاٹ لینڈ یارڈ کے پاس جو ہے وہ حقائق ہے کہ انہوں نے جب لندن میں آپ کے آفس میں چھاپا مارا اور الطاف صاحب کے گھر پہ انہوں نے ریڈ کی تو جو ڈاکیومنٹس ملے اس سے پتا چلا کہ را فنڈنگ کر رہی ہے. اگر صحیح ثابت ہو جائے, جی میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. جی میں جواب دے رہا ہوں کامران بھائی. میرے خیال میں سرفراز مرچنٹ سے زیادہ مجھے جو اسکاٹ لینڈ یارڈ کے لوگ ہیں جنہوں نے یہ بات خود کہی ہے کہ ہمارے پاس ایسے کوئی شواہد موجود نہیں ہیں, ہمیں ایسے شواہد نہیں ملے ہیں جس سے ہم یہ کہیں کہ یہ کوئی پیسہ منی لانڈرنگ کا تھا. جی فیصل صاحب پلیز. جی بھائی سر معافی چاہتا ہوں عتیق صاحب. عتیق صاحب کی بات کو میں دیکھیے جو چیز ہے, آپ نے تو کوشش کی, آپ نے تو پہلے جا کر وہاں کاغذ دیے, سب کچھ کہا, لیکن اللہ کا بڑا خیال ہے سر, کہ ہمارا کا بہت اچھا ہے. فیصل صاحب ایک منٹ سینیٹر صاحب کمپلیٹ کرنے پھر آتا ہوں, ٹھیک ہے عتیق بھائی, آپ کا یہ پوائنٹ بالکل آیا, آپ کا غلط فیصلہ کرے گی, ٹھیک ویلڈ پوائنٹ ہے یہ. جی فیصل صاحب. کامران صاحب میں عتیق صاحب کو ذرا یاد دلا دوں کہ میٹروپولیٹن پولیس کے ہی لیٹر ایڈ پہ ایڈمیشن ہے میٹروپولیٹن پولیس کی طرف سے کہ ال گاٹن منی لی ہے انڈیا سے, لیجسلیشن بریچ ہے یو کے کا اور پاکستان کا, انڈر کوشچن الطاف حسین صاحب کو انٹرویو کیا گیا, ان کی ایڈمیشن ہے, اس پہ فائنڈنگز کی تو بات ہی نہیں رہی, ایڈمیشن ہے اس لیٹر کے اوپر میٹروپولیٹن پولیس کی. کیا باتیں کر رہے ہیں عتیق صاحب؟ آپ ڈینائی کر دیجئے کہ کیا میٹروپولیٹن کی یہ سٹیٹمنٹ نہیں ہے پولیس کی کہ جی ہمیں کسی قسم کی اس کیس میں کوئی ایسے شواہد نہیں ملے, ادروائز وہ جس طریقے سے کیس تھی میں یہ سوال طلال صاحب سے پوچھتا ہوں. طلال صاحب جو آپ کا لکھا ہوا, آپ مجھے میٹروپولیٹن پولیس کا یہ لکھا ہوا دکھا دیں, میں تو آپ کو لکھا ہوا دکھا دوں گا. اور سوال طلال صاحب سے بنتا ہے کیونکہ بھائی آپ کے ڈاکومنٹ تو جو ہے نا وہ تو فوٹو کاپیاں تھی, انہوں نے بھی ایکسپٹ نہیں کیے. آپ نے جو ڈاکومنٹ بڑے زور زور سے دکھائے اور اس کے ساتھ الفاظ سے کہا گیا تھا کراچی ہمارے حوالے کیا جا رہا ہے. عتیق صاحب میں نے ایف آئی آر بھی فوٹو کاپی دکھائی تھی جس سے ان کی تقریر بن رہی وہ بھی میں نے کرایا تھا. وہ آپ نے نہیں کرائی, وہ جنہوں نے کرائی مجھے معلوم ہے, اس کیس میں میں جا رہا ہوں, وہاں پہ سارا کیس مجھے پتا ہے. وہ والا اٹھایا تو ہم نے تھا سر, اٹھایا تو ہم نے تھا نا. اطلاع انہوں نے اپنے ذمہ لے لی ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ عتیق صاحب آپ بھی میرے پیارے بھائی ہیں اور آپ بھی جائیں گے مصطفیٰ کمال صاحب کے پاس, میں لکھ کے دے رہا ہوں ان کو بھی. کیا کہا بھائی؟ ویسے آپ کے بارے میں کہا جا رہا ہے فیصل صاحب, آپ کے بارے میں کہا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. طلال بھائی سر میں آپ کو بتا کے جاؤں گا, میں یہ نہیں کہوں گا نو کالر آئی ڈی. لیکن طلال بھائی آپ سے سوال یہ بنتا ہے کہ سرفراز مرچنٹ صاحب نے ایف آئی اے کے رابطہ کرنے میں کہا ہے کہ یہ حکومت پاکستان کی ذمہ داری ہے, اسکاٹ لینڈ یارڈ نے تفتیش کی ہے, ان کے پاس ڈاکیومنٹس ہیں, اسکاٹ لینڈ یارڈ آپ کو دے سکتی ہے, ان کو نہیں دے سکتی, تو ان سے پوچھیں. آپ اسکاٹ لینڈ یارڈ سے کیوں نہیں پوچھ رہے؟ ایم کیو کو کلین چٹ دیں یا پھر ڈکلیئر کریں خدا نہ خاصا ٹیررسٹ پارٹی ہے, روز سے فنڈنگ لیتی ہے, ان کو کیوں آپ نے مخمصے میں رکھا ہوا ہے؟ دیکھیں کامران صاحب, جی کامران صاحب, ہم اس بات کو ہمیشہ کے لیے سیٹل کرنا چاہ رہے ہیں اور اسی وجہ سے کہ یہ الزامات جو پاکستان میں پاکستان کی سیاسی تاریخ میں لگنا جو ہے یہ بڑی ہمیشہ آپ کو نظر آئیں گے, لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ ایویڈنس ہمیں وہ ہم سفارتی ذرائع سے بھی, وہ ہم حکومتی ذرائع سے بھی, وہ مرجن صاحب کے بھی انہوں نے بیان دیا تھا ایک ٹی وی پر, اس کے بعد اشتہار ہم نے دیا. ہم تو ہر ایک سے ریکویسٹ کر رہے ہیں اور ہم کہ ہمیں ایویڈنس دیا جائے, ہم اپنے بھی ذرائع یوز کر رہے ہیں. ہم اس بات کو ہمیشہ کے لیے سیٹل کرنا چاہتے ہیں, یہ الزام غلط ہے یا نہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ الزام اگر ثابت ہو جائے بڑی اچھی, مطلب اگر یہ اس کا فیصلہ ہو جائے تو دونوں کے لیے اچھا ہے. کیونکہ سینیٹر صاحب یہ اگر الزام کا فیصلہ ہو جائے, آپ کہہ رہے ہیں نہیں,
फैसला तो होना चाहिए, फैसला हो जाए, ठीक है। जी, आपने कहा था साबित हो जाए, गलती साबित होने पे मैंने कहा नहीं चाहता। सेंटर साहब लाइव शो है, मेरे मुंह से गलती मैंने उसको ठीक कर लिया, साबित नहीं, फैसला अगर हो जाए। थैंक यू जनाब, ब्रेक कर लूंगा, आपको गलती का नहीं, अगर साबित गलती होगा, अगर साबित गलती का सबको एहसास होगा, आहिस्ता आहिस्ता ब्रेक लूंगा, मेरे साथ देखा होगा, उसके बाद से ब्रेक का टाइम हो गया, उसके बाद एक तो व्यूअर्स, मैं सेनेटर साहब को बड़ा खराज तहसीन पेश करता हूँ जिस जरूरत से, और आज जिस तरह वो बैठे हुए, वेरी गुड। हमें बड़ी उम्मीद थी कि हमें था कि शायद नहीं एमक्यू की तरफ, लेकिन उन्होंने बड़ा जबरदस्त। मगर अब आसा आपका तजिया सर। देखिए कामरान, तीन चीजें हैं, अगर एमक्यूएम इन तीन इश्यूज से निकल आई जी सर, तो एमक्यूएम का दोबारा जो अपने वॉर फुटिंग्स पे खड़ी हो सकती है। एक चीज डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस, दूसरा मनी लॉन्ड्रिंग केस, और Right. तीसरा रॉ के जो इल्जामात हैं उनके बिल्कुल ऊपर। सही, ये आपने सही कहा। ये तीन बड़े चैलेंजेस ने मुस्तफा कमाल के सामने जो बड़ा चैलेंज है वो ये कि अपने वोटर्स को, जो लोग हैं उनको ये कन्विंस करना कि उन्हें लॉन्च नहीं किया गया है, वो इख्तलाफात की बुनियाद पर आए हैं। और दूसरी ये कि वो किसी वोट को डिवाइड करने नहीं आए हैं, लोगों को इकट्ठा करने आए हैं। उनके पास कोई प्रोग्राम नहीं है अभी। जब तक वो कोई प्रोग्राम नहीं देंगे उस वक्त तक लोग उनके बारे में जजमेंट नहीं करेंगे। अभी लोग सिर्फ उनको सुन रहे हैं। और दूसरा ये कि जो नामालूम मसला है, तो हमारे यहां ताज्जुब नहीं होना चाहिए। हमारे यहां एस्टैब्लिशमेंट इस तरह की चीजें करती रही है माजी में। ठीक है सर, इस वक्त किया है नहीं किया, ये आगे चल के भाई बिल्कुल आपका पॉइंट हैरानगी नहीं होनी चाहिए। मैं तो सिर्फ लीडरशिप जो एमक्यूएम की, उससे रिक्वेस्ट करूंगा मुअद्दबाना और हमदर्दाना कि वो अल्ताफ भाई को वीडियो लिंक पे लाएं करते हैं यार वो। नहीं, वो ऑडियो लिंक पे शकूक व शुबहात वो क्योंकि आवाज नहीं है वो। BBC आप सेंटर साहब ये उनके कारकुनों का हौसला आप जनाब आप हाई कोर्ट में चले जाएं, पाबंदी हटवा दें। कारकुनों से तो खिताब वो जो अभी आ रहा है चंद दिन बाद उनकी हियरिंग, मैंने अभी ये दोबारा एक और एप्लीकेशन भी उनको दी है, अगर वो देख रहे हो। और दूसरा ये जरूर है कि वीडियो लिंक के ऊपर जो वो खिताब जो हमारे तमाम साथियों के साथ बातचीत करते हैं, वो तो हमने उसकी वीडियो भी ट्विटर पे लास्ट टाइम कब हुई थी वीडियो पे लिंक पे, ये लोग पूछना चाह रहे हैं। लास्ट टाइम वीडियो पे आपको लो बात कल का आया हुआ है, आती रहेगी हमारे शो में। 2 दिन पहले मेरे साथ बात हुई है, 2 दिन पहले मेरे साथ बात हुई है। 23 मार्च तक आपने कायम रहना है, क्योंकि 23 मार्च की कट ऑफ डेट है, लेकिन 23 मार्च कट ऑफ डेट है वो आज ही बहुत शुक्रिया सर। आज के प्रोग्राम तो व्यूअर्स कल तक के लिए इजाजत। आ गई जबरदस्त इंटरनेट ऑफर जिससे मिले